अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल विद अनदर इंटरेस्टिंग टॉपिक। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो एक बहुत ही ज़रूरी और अहम मौजू पर है जिसका सामना हम में से अक्सर लोग करते हैं, यानी कि बर्नआउट। आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि आप थक चुके हैं और हर काम आपके लिए बोझ बन गया हो और आपको खुद में तवानाई की कमी महसूस हो रही हो? अगर आपका जवाब हाँ है तो ये वीडियो आपके लिए है। हम बात करेंगे कि बर्नआउट क्या है, इसके अलामात क्या हैं और इससे बचने या निमटने के लिए आप क्या इक़दामात कर सकते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए मुफीद साबित होगी। तो चलें इस टॉपिक को समझने का आगाज़ शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये बात समझते हैं कि बर्नआउट की हालत क्या होती है। बर्नआउट एक ऐसी ज़हनी, जिस्मानी और जज्बाती थकन की हालत होती है जो तब होती है जब इंसान तवील अरसे तक मुसलसल काम करता रहे या ज़हनी दबाव का सामना करता रहे और इस दौरान इसे मुनासिब आराम या सुकून ना मिला हो, जिसकी वजह से इंसान खुद में तवानाई की कमी, काम से बेजारी और ज़हनी सुकून का फुकदान हो जाता है। बर्नआउट का शिकार इन अफराद में ज़िंदगी के निस्बत एक नाउमीदी और थकावट का एहसास होता है और वो अपने काम या ज़ाती ज़िंदगी से जज्बाती तौर पर दूर हो जाते हैं। ये हालत किसी के जिस्म या दिमाग पर तवील अरसे तक असरअंदाज हो सकती है और अगर इसका बरवक्त इलाज ना किया जाए तो ये संगीन ज़हनी और जिस्मानी मसाइल का सबब बन सकती है। अब हम बात करते हैं कि बर्नआउट के सिम्टम्स क्या होते हैं। बर्नआउट के सिम्टम्स में कुछ जज्बाती, ज़हनी और जिस्मानी अलामात शामिल होती हैं जो आपको बता सकती हैं कि आप बर्नआउट का शिकार हो रहे हैं। ये अलामात किसी भी शख्स में मुख्तलिफ़ तरीके से ज़ाहिर हो सकती हैं, लेकिन आम तौर पर ये कुछ इस तरह की होती हैं। सबसे पहला और सबसे आम सिम्टम जो बर्नआउट का है वो ये है कि आपको हमेशा और मुसलसल थकावट महसूस होती है। चाहे आपने बहुत ज़्यादा नींद ली हो या आराम किया हो, फिर भी आपको लगता है कि आपके पूरे जिस्म में तवानाई जो है वो ख़त्म हो रही है और आपको ऐसा लगता है कि आप किसी भी काम को करने के जो हैं वो बिल्कुल भी जो है उसके मतलब आपकी बॉडी के अंदर जान है ही नहीं। बर्नआउट के दूसरे सिम्टम में शामिल है डिसइंटरेस्ट इन वर्क, यानी काम से बेजारी महसूस होना। अगर आप किसी भी प्रोजेक्ट पर या काम पर तवज्जो देना चाहते हैं तो आपका दिल नहीं करता और आप उसे जो है वो कर भी रहे हों तो आप चाह रहे होंगे कि जल्दी जल्दी से वो जो है ना वो काम ख़त्म हो जाए। बर्नआउट के तीसरे सिम्टम में शामिल है इमोशनल एग्जॉशन, यानी जज्बाती बेहिसी। जब आप बर्नआउट का शिकार होते हैं तो आप अपने जज्बात से लाताल्लुक़ महसूस करते हैं। आपका दिल नहीं करता ना किसी से बात करने को और ना ही किसी की मदद हासिल करने को और ना ही आपका दिल करता है कि आप किसी की मदद करें और आपको अपने जज्बात में संभालने में मुश्किल पेश आती है और आप दुनिया से अलग थलग महसूस करते हैं। अगर हम बर्नआउट के फोर्थ सिम्टम की तरफ चलें तो वो ये है कि रिड्यूस मेंटल कैपेसिटी, मतलब कि दिमागी सलाहियत में कमी महसूस करना। जो लोग बर्नआउट का शिकार होते हैं उनका दिमाग काम करने में दिक्कत महसूस करता है और उनका जो दिमाग होता है वो ज़हनी तौर पर थका हुआ और उनको जो है वो मेमोरी के इश्यूज़ हो जाते हैं और उनकी जो सोचने समझने की जो सलाहियत होती है वो भी कम हो जाती है और जो उनकी प्रॉब्लम सॉल्विंग की जो एक सलाहियत होती है वो भी जो है कम हो जाती है। इसके अलावा बर्नआउट के दौरान अफराद जिस्मानी अलामात का भी सामना कर सकता है, जैसे सर दर्द, पट्ठों में दर्द, नींद की ख़राबी और मैदे की तकलीफ़ की अलामात का शिकार ज़ाहिर कर सकता है। इसके अलावा बर्नआउट के सिम्टम में सोशल विड्रॉल, फीलिंग ऑफ होपलेसनेस और नेगेटिव थिंकिंग भी शामिल है। सोशल विड्रॉल इस तरह से कि वो अपने फ्रेंड्स से, फैमिली से जो है के साथ बिल्कुल भी बात नहीं करते, उनके साथ जो है वो टाइम को स्पेंड नहीं करते और बिल्कुल अलग थलग होकर जो है वो बैठे रहते हैं और ये ख़ास तौर पर ये एक तरीका है ख़ुद को ज़हनी तौर पर आराम देने का, लेकिन इससे आपको मज़ीद जो है वो अफसरदगी का सामना हो सकता है। और इसके अलावा फीलिंग ऑफ होपलेसनेस और नेगेटिव थिंकिंग इस तरह से कि बर्नआउट की हालत में जो है ना आप नाउमीदी की फीलिंग आपके अंदर पैदा हो जाती है और आप ख़ुद को एक ऐसे मुकाम पर महसूस करते हैं जहां आपको लगता है कि कुछ भी बेहतर नहीं हो सकता और आप में जो है वो होपलेसनेस की जो है वो फीलिंग आना शुरू हो जाती है। जो आपका मकसद है ना वो आप पूरा नहीं कर पाएंगे। इस तरह की फीलिंग जो है ना
وہ آپ کو محسوس ہوتی ہے. آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ بہت ہی ناکارہ انسان ہیں، آپ اس دنیا میں آئے کیوں ہیں، آپ کی ورتھ کیا ہے اس دنیا میں. اس طرح کی نگیٹو تھاٹس جو ہے نا وہ آپ کے مائنڈ میں آنا شروع ہو جاتے ہیں. اب ہم نے یہ بات تو سمجھ لی کہ برن آؤٹ کی کیفیت کیا ہوتی ہے، اس کے سمٹمز کیا ہوتے ہیں. تو اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ برن آؤٹ سے بچنے کے لیے یا برن آؤٹ سے نمٹنے کے لیے ایسے کیا طریقے اپنانے چاہیے کہ جس سے آپ اس چیز کی کیفیت سے باہر نکل پائیں. تو برن آؤٹ کی کیفیت سے نمٹنے کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ ٹیک اے ریسٹ، مطلب کہ آرام کرنا. برن آؤٹ کی کیفیت کو سامنا کرنے کے بعد سب سے پہلے خود کو آرام دینا بہت زیادہ ضروری ہے. جب آپ تھکاوٹ محسوس کر رہے ہو تو آپ کی توانائی کو یہ مزید کم کر دیتا ہے، اور آپ کو یہ بات سمجھنا ہوگی کہ آرام کرنا ایک ضرورت ہے، نہ کہ ایک کہ اپنی روٹین میں جو ہے وہ ہم لوگ اسے شامل کریں اور یا پھر ہلکی جو ہے وہ باہر چہل قدمی کر کے آئیں، سیر پہ جائیں ہم لوگ، یا پھر ایسی سرگرمیاں کریں جو آپ کو خوشی دیں، جیسے کتاب پڑھنا، اپنا کوئی پسندیدہ جو ہے وہ میوزک سن لینا، یا پھر کوئی ایسی آرام دہ ہابی کو اپنا لینا جس سے آپ کے ذہن کا جو سکون ہے وہ واپس آ سکے، اور جو آپ کی توانائی ہے جو چلی گئی تھی، مطلب کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ تھکاوٹ محسوس کر رہے تھے وہ آپ کی توانائی دوبارہ سے بحال ہو سکے. آرام کرنے کے بعد ہمارا جو مائنڈ ہے وہ بہت زیادہ ریلیکس ہو جاتا ہے، تو ہماری جو سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت ہے وہ مزید بہتر ہو جاتی ہے. تو اس کے بعد ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی جو پریورٹیز ہیں ان کو ری ایویلویٹ کریں، مطلب کہ اپنے کام میں اور اپنی جو لائف ہے اس میں ایک بیلنس کو کریٹ کریں. دیکھیں کہ ہماری جو لائف ہے اس میں کون کون سی چیزیں ہماری امپورٹنٹ ہیں. ہماری جو سیلف کیئر روٹین ہو گئی یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، یا پھر ہماری لائف کے جو کام ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. جب ہم اپنی کام میں ایک مطلب کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم اپنے کام کو سٹیپ بائی سٹیپ کریں گے کہ سب سے زیادہ پہلے ہم بہت موسٹ امپورٹنٹ اپنا کام کریں، پھر اس کے بعد لیسٹ امپورٹنٹ کریں، پھر اس کے بعد جو بہت کم امپورٹنٹ کام رہ گئے ہماری لائف کے ہم وہ کریں. جب ہم ایسے سٹیپ بائی سٹیپ اپنا کام کو کریں گے تو ہمارا جو ایک ٹائم ہے وہ مینیج ہوگا، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد ہمیں جو ہے اپنی سیلف کیئر روٹین کرنے کا ٹائم ملے. اس کے بعد ٹیک کیئر آف یور سلیپ اینڈ ہیلتھ، مطلب کہ اپنی نیند اور صحت کا بہت زیادہ خیال آپ کو رکھنا چاہیے. کہ جب آپ برن آؤٹ کا محسوس کر رہے ہوں تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی نیند اور جسمانی صحت کا خیال رکھیں. نیند کی کمی آپ کی ذہنی صحت کو بھی متاثر کرتی ہے اور آپ کو مزید تھکاوٹ، چڑچڑاپن کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ کو چاہیے کہ ہر رات آپ 7 سے 8 گھنٹے کی نیند لیں، اور اس کے علاوہ متوازن غذا کھائیں تاکہ آپ کا جسم توانائی حاصل کرے اور آپ اپنی ذہنی اور جسمانی دونوں طور پر جو ہیں وہ آپ بہتر محسوس کریں. ورزش کرنا بھی ایک اہم حصہ ہے. ورزش کرنا، مائنڈ فلنس، میڈیٹیشن، یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں آپ کی لائف میں. آپ کو چاہیے کہ آپ ان چیزوں کو اپنی ڈیلی لائف میں جو ہے شامل کریں. اس کے علاوہ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی جو فیلنگز ہیں، اپنے جو ایموشنز ہیں ان کو بھی کسی کے ساتھ جو ہے شیئر کریں. اپنے جذبات کو اپنے فرینڈس کے ساتھ، اپنی فیملی ممبرس کے ساتھ، یا پھر کوئی ایسا قریبی دوست آپ کی لائف میں ہو اس کے ساتھ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی فیلنگز کو جو ہے شیئر کریں. بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں اس حالت میں خود کو جو ہے وہ اکیلا کر لیتے ہیں، اور بہت جو ہے وہ لونلینس ان کے اندر آ جاتی ہے، کسی سے اپنی بات کو جو شیئر نہیں کر پا رہے ہوتے. اور ہمیں چاہیے کہ اپنی ان مشکلات کو جو ہے وہ دوسروں کے ساتھ بانٹیں، تاکہ جو آپ کے ایک دل پر اور جو مائنڈ میں ایک بہت زیادہ تھاٹس کا جو ایک گھمگھار بن جاتا ہے، مطلب ایک بوجھ بن جاتا ہے، اس سے ہم چھٹکارا پا سکیں. اور اگر آپ چاہیں تو ان سب کے علاوہ بھی آپ جو ہے ایک تھراپسٹ سے بھی جو ہے وہ بات کر سکتے ہیں جو آپ کی مدد کرے گا. یہ بات چیت آپ کو احساس دلانے کے لیے دلائے گی کہ آپ اکیلے نہیں ہیں اور آپ کی مشکلات کا جو حل ہے وہ ممکن ہے. تو دوستو، جیسا کہ آج ہم نے بات کی، برن آؤٹ ایک سنگین مسئلہ ہے جو ذہنی سکون اور جسمانی صحت پر منفی اثر ڈال سکتا ہے، لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ اس سے نمٹنے کے طریقے ہیں. آرام کرنا، نیند اور اپنی ذہنی بوجھ کو کم کرنے کی کوشش اس کا حل ہے. اپنے آپ کو پہلے رکھیں اور اپنی ذہنی صحت کا خیال رکھیں، اور جب بھی ضرورت ہو کسی سے مدد حاصل کریں. تو دوستو، اگر آپ نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہے تو اپنے فرینڈس میں شیئر کریں. کامنٹس باکس میں مجھے لازمی اپنے فیڈ بیک دیں،
اور ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا اور اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں. تھینکس فار واچنگ. ڈو لائک شیئر اینڈ کامنٹ. اللہ حافظ.